अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा मौजू है वो है जावित्री। अरबी में इसको बिस्बासा कहते हैं, फारसी में बिस्बास, संस्कृत में जापत्री, हमारे पास भी इसको जापत्री बोलते हैं आंध्रा में। इसी तरह गुजराती ज़बान में जावित्री और अंग्रेज़ी में इसको मेस बोलते हैं। तारुफ जायफल के वीडियो में आप देख चुके हैं कि जो जायफल होता है इसके ऊपर एक परत होती है सुर्ख रंग की या थोड़ी से पीली रंग की। तो यही है ना, असल में जायफल का ऊपर का जो लिपटा हुआ छिलका है वही जावित्री है। थोड़ी महंगी सी बूटी है ये, इसका दाम बहुत ज़्यादा है। रंग देख लेते हैं, सुर्ख और जर्दी माइल है। जायका हल्का सा कड़वा और चरपरा होता है और खुशबूदार होती है, बदबूदार नहीं होती, खुशबूदार होती है। मकाम पैदाइश ख़ास करके हमारे हिंदुस्तान में ये तमिलनाडु के जो नीलगिरी पहाड़ हैं वहाँ पर इसकी खेती की जाती है। उसके अलावा केरला में और कर्नाटका में इसकी खेती होती है, बहुत ज़्यादा अच्छी यहाँ की मानी जाती है। उसके अलावा जज़ीरा सेलून और जज़ीरा मलाया में भी इसकी खेती की जाती है। मिजाज क्या है इसका? जायफल का ही मिजाज है इसका भी, मगर खुश्की ज़्यादा है इसके अंदर, खुश्क गर्म मिजाज की है। 3 दर्जे इसके अंदर खुश्की है, 1 दर्जे है ना गर्मी है, यानी 75% इसके अंदर खुश्की है। मिकदार खुराक 2 चुटकी से लेके 6 चुटकी तक इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी 1 ग्राम से लेके 3 ग्राम तक इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरा राय ये है कि आप है ना 1 चुटकी से शुरू करें, क्योंकि ये गर्म मिजाज है, इसके अंदर गर्मी भी है तो बाज़ लोगों को तकलीफ़ होती है, इसलिए 1 चुटकी से शुरू करें। अफ़ाल व असरात इसके उजलाती गुद्दी मिजाज की है, इसलिए मुहर्रिक क़ल्ब व उजलात हमारे कल्ब को और उजलात को एक्टिव करती है। मुहल्लिल आसाब के अंदर, हमारे दिमाग के अंदर सफाई करती है। और मुकव्वी जिगर दिल को ये जिगर को ये ताकत देती है, यानी लीवर को ताकत देती है। ख़वास देख लेते हैं। मुकव्वी क़ल्ब व जिगर, कल्ब और जिगर को ताकतवर बनाती है। दिमाग व आसाब पर बलगम का दबाव कम करने की वजह से असबी निज़ाम के लिए मुकव्वी है। असल में ये दिमाग को ताकत नहीं देती, क्योंकि इसके अंदर खुश्की ज़्यादा है, तो जो दिमाग के ऊपर प्रेशर है उसको कम करती है, इसलिए दिमाग है ना अच्छे से काम करने लगता है, तो उसके अंदर भी मुकव्वी असरात पैदा हो जाते हैं। हाबिस रुतूबात के साथ काबिज़ भी है, यानी रुतूबात को हबस करने वाली, रुतूबात को सुखाने वाली, और काबिज़ भी है, यानी पेट टिट करती है। इसके अलावा मुदरे हैज़ है, मुदरे हैज़ होने की वजह से यानी हैज़ को खोलती है, इसलिए है ना ये मोइन हमल भी इसको कहा जाता है। और इसके अलावा हाजिम है, खाने को अच्छी तरीके से हज़म करती है। कासिर रिया है, रिया को काटती है। काते बलगम है, बलगम को काट देती है। मुवल्लद हरारत गरीज़ी है। मुवल्लद हरारत गरीज़ी का मतलब यह है कि हरारत गरीज़ी को, यानी हरारत को पैदा करने वाली ताकत। और मुहम्मिर है, जिल्द के अंदर सुर्खी पैदा करती है। फ़वाइद देख लेते हैं। क्योंकि मुहर्रिक व मुकव्वी कल्ब होने की वजह से हमारे कल्ब को और हमारे दिल को ताकत भी देती है। इसके अलावा दिल की जो तस्कीन है, जो दिल सोया हुआ है सर्दी के वजह से जिन लोगों के अंदर, उन लोगों के दिल को है ना ये जगा देती है। जगा के तमाम गैर तबई अलामात, जितने भी गैर तबई अलामात होते हैं, वो ऐसे अलामात को है ना ख़ास करके ये दूर करती है। ऐसे अलामात को दूर करने के लिए ये ख़ास दवा है। चूँकि मुवल्लद हरारत गरीज़ी है, हरारत गरीज़ी होने के वजह से जिगर में ताकत और तहरीक आती है, लिहाजा जिगर के ज़ौफ़ को दूर करने में बेहतरीन दवा है। क्योंकि ये मुवल्लद हरारत है ना, जिगर को एक्टिव कर देती है, जिगर के अंदर ताकत पैदा कर देती है, इसलिए बिस्बासा जावित्री जिगर के लिए बेहतरीन दवा है। इसके इस्तेमाल से ना सिर्फ जिगर में तहरीक पैदा होती है, बल्कि जिगर व तहाल के सुकून और अज़्म तहाल में भी बहुत जल्द दुरुस्त हो जाता है। यानी जो हमारा जिगर है और इसी तरह हमारा तहाल यानी तिल्ली है, बाज़ लोगों को है ना जिगर का साइज़ बढ़ जाता है सर्दी के वजह से, बदन के अंदर बलगम की वजह से। इसी तरह
بعض لوگوں کو تلی کا سائز بڑھ جاتا ہے، ان سب بیماریوں کے لیے جس میں عزم پیدا ہو، یعنی جو سائز میں بڑے ہو جائے، تو اس کے لیے بہترین دوا ہے یہ۔ اس کے استعمال کرنے سے بدن کے اندر سے سردی، اسی طرح ٹھنڈک ختم ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کو ٹھنڈے پسینے آتے ہیں وہ آنا ہے نا رک جاتے ہیں۔ چونکہ محرک عضلات ہے، لہٰذا انتہائی مقوی با اور ممسک اثر کی حامل ہے، کیونکہ یہ اس کے اندر محرک عضلات ہے۔ ہمارا جو عضو تناسل ہے وہ بھی ایک عضلات ہے، وہ بھی ایک مسل ہے، اس لیے یہ مردانہ طاقت کو بھی بڑھاتی ہے اور مردانہ ٹائمنگ کو بھی بڑھاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر مقوی با اور معجونات میں جزو اعظم ہے۔ جو لوگ ہیں نا معجونات مقوی با کے بناتے ہیں، مردانہ طاقت کے اور ٹائمنگ کے بناتے ہیں، ایسے لوگ ہیں نا خاص کر کے اس کو جاوتری کو اس میں استعمال کرتے ہیں۔ یہ خشونت دار حابس رطوبت ہونے کی وجہ سے دست، قے اور حیضہ جیسے خوفناک علاماتوں کے لیے بہترین دوا ہے۔ اس کے اندر کیونکہ خشونت ہے، یعنی خشکی پیدا کرنے والی اور رطوبات کو سکھا دینے والی، خشک کرنے والی، خشک کے معنی سکھا دینا ہے، کیونکہ رطوبات کو، واٹر کنٹینٹ کو بہت زیادہ ہے نا سکھا دیتی ہے۔ اس لیے جن لوگوں کو الٹی آتی ہے اور اسی طرح جن لوگوں کو حیضہ یعنی جو کلرا کی بیماری ہے جس میں بہت زیادہ موشنز ہوتے ہیں، آدمی کے کڈنیوں سے پانی تک ختم ہو جاتا ہے، ایسے بیماریوں کے اندر یہ بہترین دوا ہے۔ خاص کر کے سنگرہنی کی خاص دوا ہے۔ سنگرہنی وہ مرض ہے جس کو IBS بولتے ہیں۔ یہ IBS ایسا ہے کہ جن لوگوں کو کھانا کھاتے ہی پیخانہ آ جاتا ہے، بلغمی مزاج والوں کو خاص کر کے ہوتا ہے، اس کو سنگرہنی بولتے ہیں۔ سنگرہنی اس لیے بولتے ہیں کہ یہ زندگی بھر ہے نا ساتھ رہتی ہے، اس لیے سنگ رہنے والی یہ بیماری ہوتی ہے، تو ایسے بیماری کو بھی یہ ختم کر دیتی ہے۔ چونکہ اس کے استعمال سے رطوبات خشک ہو جاتے ہیں، یہ رحم کے لیے انتہا مقوی ہے۔ اس کے استعمال سے جو رحم یعنی بچے دانی ہے، اس کے رطوبات ہے نا خشک ہو جاتے ہیں، اس لیے خون کو جاری کر دیتی ہے۔ یہ خشکی جب بھی زیادہ ہوتی ہے بدن کے اندر تو خون جاری ہوتا ہے، تو عورتوں کے اندر خاص کر کے رطوبات کو خشک کر کے، رحم کے اندر کے رطوبات کو خشک کر کے خون کو جاری کر دیتی ہے، یعنی حیض کو کھول دیتی ہے۔ جب حیض کھل جاتا ہے، حیض کی جو رحم کی صفائی ہو جاتی ہے، تو بچے کو قبول کرنے کے لیے، نطفے کو قبول کرنے کے لیے رحم ریڈی ہو جاتا ہے۔ اسی لیے یہ معین حمل دوا ہے۔ اس کو ہے نا معین حمل دوا بھی بولتے ہیں، یعنی حمل کا ساتھ دینے والی، حمل اختیار کرنے میں ساتھ دینے والی دوائی کہتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے عورتوں کو خون حیض کے فارغ ہونے کے بعد تھوڑا سا سفوف رحم کے اندر رکھے تو حمل قبول کرنے کی مدد دیتی ہے۔ جن عورتوں کو بچہ حمل ہے نا اٹھانا ہے، یعنی بچے کو ہے نا اپنے اختیار کرنا ہے، ایسے لوگوں کو حمل کے رحم کے اندر تھوڑا سا ہے نا یہ جو صفوف ہے اس کا رکھنے سے حمل ہے نا اختیاری ہو جاتی ہے، یعنی بچے کو اختیار کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ چونکہ یہ اپنے اندر حرارت پیدا کرنے میں انتہائی زیادہ ہے، یعنی طاقت رکھتی ہے، حرارت پیدا کرنے کی طاقت رکھتی ہے، لہٰذا سردی خشکی سے ہونے والے ریحی دردوں کو بہت رفع کرتی ہے۔ یعنی اس کے اندر کیونکہ بہت زیادہ گرمی ہے، گرمی کو پیدا کرنے کی خاص طاقت ہے، اس لیے جن لوگوں کو گیس کے وجہ سے ریحی دردے بولتے ہیں، جس کو ایسے دردے ہیں، عضلاتی اعصابی تحریک والوں کو اکثر ہوتے ہیں، سرد خشک مزاج والوں کو، تو اس کے اندر ان دردوں کے اندر اس کو کھلانے سے بہت اچھا فائدہ ملتا ہے۔ جیسے وجع المفاصل بولتے ہیں، جوڑوں کا درد، اور اسی طرح عرق النساء جو لنگڑی کا درد بولتے ہیں، ایسے میں بھی یہ بہت زیادہ فائدہ دیتی ہے۔ ایک نسخہ ہے دوائے حیضہ کے نام سے، یہ بھی نوٹ فرما لے، بہت اچھا نسخہ ہے۔ ہوا شافی جلبتری لینا ہے جس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، لونگ لینا ہے، اور دار چینی لینا ہے، دار چینی جس کو پٹا بولتے ہیں، چکلا بولتے ہیں، تو وہ لینا ہے، اور مرچ سرخ لینا ہے، یعنی سرخ مرچ جو گھر میں سالنوں میں استعمال کرتے ہیں وہ والی مرچ پاؤڈر لینا ہے اس کا۔ تو سب چیزوں کو برابر برابر وزن لے لیں، اور مقدار خوراک ہے نا 2 چٹکی سے لے کے 4 چٹکی تک استعمال کر سکتے ہیں ہر 15 منٹ کے بعد۔ جن لوگوں کو حیضہ لگے ہوا ہے خاص کر کے، یعنی لوز موشنز لگے ہوئے ہیں جو کوئی دوائی سے کم نہیں ہوتے، تو ہر 15-20 منٹ کے بعد اس کو دینا ہے،
2 چٹکی دے دیں یا کیپسول میں بھر کے دے دیں تو فوراً ہے نا خے آنا، دست آنا، اسی طرح حیضہ کی جو بیماری ہے، بار بار لوز موشنز ہونا، یہ سب بیماریاں ختم ہو جاتے ہیں، اور جتنے اوپر جس مقصد کے لیے لکھے گئے وہ سب بیماریاں بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ ہے جاویدی کے فائدے۔ ہمارے اس چینل کو پسند کریں اور دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔